السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ عربی سنائیے. عن عبد الله رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هلك المتنطعون قالها ثلاثا رواه مسلم كتاب العلم 674. شاباش گڈ ویری گڈ. ترجمہ سنائیں گے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہلاک ہوئے تانا دینے والے انہوں نے یہ بات تین مرتبہ فرمایا. گڈ ویری گڈ. متنطعون جو ہے یہ کیا ہے؟ بال کی کھال اتارنے والے. اور دوسرا معنی تکلف کرنے والے. گڈ. کوئی اور سنائے گا دوسری حدیث؟ لیس المؤمن والی کون سنائے گا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. شابش. حبان. گڈ ویری گڈ. یہ بتائیے کہ تعان کس کو کہتے ہیں اور تعان کا لفظ کس سے نکلا ہے اور تعان کا معنی کیا ہوتا ہے؟ جی توئی عین نون سے یہ نکلا ہے. ٹھیک ہے. تانا دینا. ہاں اور اس کا لفظی معنی کیا ہوتا ہے؟ کچوکا لگانا. پرک کرنا جو ہوتا ہے نا وہ سوئی سے ہوتا ہے. تو تان نیزے سے جو ہوتا ہے نیزا ذرا بڑا ہوتا ہے اس سے کچوکا لگانا کسی کو. جی لعان کا معنی کیا ہوتا ہے؟ لعان. گڈ. بہت زیادہ لعنت کرنے والا. لعان کس کے وزن پر ہے؟ فعال کے وزن پر. اور فعال کا وزن کون سا ہوتا ہے؟ مبالغہ کا. جس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ بہت زیادہ کثرت سے کوئی کام کرنا. تو لعان کا مطلب بہت زیادہ لان تان کرنے والا. لعنت کا معنی کیا ہوتا ہے؟ اللہ کی رحمت سے دوری. ٹھیک. یعنی اس کی بد دعا دینا کسی کو. اللہ کی رحمت سے دور ہونے کی بد دعا دینا. تو جب کسی کو بد دعا دی جاتی ہے تو کیا ہوتا ہے آپ بتائیے؟ جی ہاں اگر وہ اس کا مستحق ہوگا تو اس کو جا لگے گی اور اگر اس کو لگ گئی تو دیکھیے کس قدر نقصان ہے. کیونکہ اگر اس کو لگ گئی کا مطلب کیا ہوا کہ وہ اللہ کی رحمت سے محروم ہو گیا. تو جو اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائے پھر اس کے لیے کوئی خیر نہیں. اسی لیے اپنے بچوں کو یا کسی کو بھی خواہ دشمنی کیوں نہ اس کو بد دعا نہیں دینی چاہیے. کوئی پتہ نہیں کہ کل وہ آپ کا دوست بن جائے. ایسا ہوتا ہے نا. تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ نقصان کس کا ہوگا؟ اپنا ہی ہوگا. تو خیر سے محروم ہو جائے گا. اور اگر وہ مستحق نہیں تو کس پر پلٹتی؟ خود اپنے پر. تو گویا آپ کسی کا نقصان نہیں کر رہے دراصل اپنا ہی کر رہے ہیں. اس لیے بہت احتیاط کی ضرورت ہے. ولل بدی. بدی کس کو کہتے ہیں؟ جی آپ فرمائیے. بدا سے کیا معنی؟ بہودہ کلام کرنے والا. ٹھیک ہے. بدی بدا سے. اور بدا کہتے ہیں بہودہ کلام کو اور بدی کہتے ہیں جو نازیبا گفتگو کرے بہودہ کلام کرے. ٹھیک ہے. اور فاحش. فاحش جی آپ فرمائیے. فاحش فحش سے. فحش سے کیا معنی؟ بے حیائی کی باتیں کرنے والا. فحش میں آتا ہے کھلم کھلا بری باتیں کرنا. کسی مثال سے بتائیے مثلا کیا بری بات ہے؟ گالیاں دینا. جیسے گالیاں بکنا. ٹھیک ہے. تو ان سب میں فرق بھی ہے اور سب ایک دوسرے سے کسی نہ کسی درجے میں باہم ملتے جلتے بھی ہیں. ٹھیک ہے. تو مؤمن کو یہ صفات زیب نہیں دیتی. ٹھیک ہے نا. مومن کو یہ صفات زیب نہیں دیتی. اتفاق کی بات یہ کہ ہمارا جو فرائیڈے اور سیٹرڈے کا سیشن تھا اس میں بچوں کے ساتھ محبت اور شفقت کی بات تھی اور جو آپ کو اسائنمنٹ ملی اس میں بھی کچھ اس سے ملتی جلتی چیزیں آتی ہیں کہ آپ اپنے بچوں کو کتنا برا بلا کہتے ہیں. کیونکہ خواتین کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو وعید ہے اس کی بنیاد بھی یہی ہے کہ وہ بہت زیادہ
لان تان کرنے والی ہوتی ہے، کہ غصہ آ جاتا ہے اور غصے میں جو دل میں ہے بولنا شروع کر دیتا. تو وہ جو اسائنمنٹ آپ کو دی گئی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کیا کریں، اپنا محاسبہ کریں، اپنا جائزہ لیں، اور دل میں جتنی بار ایسی کوئی چیز منہ سے نکل جائے اس کو لکھ لیں، اور بتکلف کم کرنے کی کوشش نہ کریں کیونکہ اسائنمنٹ کرنی ہے تو اس لیے اس ہفتے ہم ذرا احتیاط برت لیتے ہیں، بی نیچرل، لیکن اپنا محاسبہ کر کے نوٹ کر لیں کہ کتنی دفعہ یہ باتیں ہمارے نامہ اعمال میں لکھ لی گئی. اور پھر اس کے بعد یہ ہے کہ ان کو تبدیل کیسے آپ کر سکتے ہیں اس عادت کو، صرف اس وقت جب آپ کو دوسرے کی صرف برائی نہیں اچھائی بھی نظر آ رہی ہو. یہ اسائنمنٹ کا دوسرا حصہ کیا تھا کہ آپ اپنے بچے کی خوبیاں بھی لکھیے، کیونکہ کوئی انسان خوبی کے بغیر نہیں ہوتا. لیکن عموماً ہم دوسرے کو ہوپلس کیس کب قرار دے دیتے ہیں، جب ہم اس کی خوبیاں نہیں دیکھتے. کسی کو سخت سے سخت ڈانٹتے وقت بھی اگر آپ کو خیال آ جائے کہ اس شخص میں فلاں اچھائی ہے یا اس نے مجھ پہ فلاں احسان کیا ہے، تو آپ دیکھیں گے ایک دم آپ خود ہی اپنے اندر سے ٹھنڈے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، تو وہ دراصل آپ کے مزاج کو تبدیل کرنے کی ایک تدبیر ہے. ٹھیک، اس اسائنمنٹ کو اس حدیث کے اسائنمنٹ کے طور پر بھی آپ عمل کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ دراصل اپنا محاسبہ ہے، اپنا جائزہ لینا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو میں نے جو کام آپ کو بتایا تھے کہ جو بھی حدیث پڑھے ایک اپنا جائزہ، اور پھر اس میں میرے عمل کی کیا بات ہے اور میں اپنے آپ کو کیسے تبدیل کروں. ٹھیک ہے نا، تو علم حاصل کرنا ہے بحیثیت مسلمان ہم کو کب سے کب تک، مہد سے لحد تک. تو اٹس نیور ٹو لیٹ، آلویز چیک یور سیلف. چلیے، تو متنتعون سے متعلق کوئی بات شیئر کرنا چاہے؟ متنتعون کا معنی کیا ہے؟ تکلف کرنا، دو معنی ہیں، بال کی کھال اتارنے والے اور تکلف کرنے والے. کوئی شیئر کرے گا کہ انہوں نے کہاں بحث سے پرہیز کیا اس بات کے یاد آتی؟ میری ایک دوست ہے جو ابھی حج کر کے آئی تھی. ٹھیک ہے، تو ان کی بات چیت ذرا کم سی نہیں ہوتی ہے کہ میرا ان کا پوائنٹ آف ویو تھوڑا ڈفرینٹ ہوتا ہے، لیکن بہرحال میں نے ان کو فون کیا، کیونکہ میرے بھی ریسنٹلی والدہ سے ڈیتھ ہوئی تھی، تو میں اس میں بزی تھی، تو میں نے ان کو مبارکباد نہیں دی تھی، وہ مجھ سے گلا کر رہی تھی. تو انہوں نے جب مجھ سے گلا کیا تو میں نے ان کے گلے کا جواب نہیں دیا، بلکہ میں نے ان کو جواب دینے کے بارے اپنی مجبوری بتائی تھی، مطلب میری والدہ سے بیمار تھی. اور بہرحال وہ اپنا پورا حج کا انہوں نے بتایا کہ اس طرح سے میرے ساتھ ہوا، اس طرح سے ہوا. تو بہرحال انہوں نے جو بھی اپنا بتایا تو میں نے ان سے ان کی پوری بات سنی. گڈ، اس کے بعد میں نے ان کو کوئی رائے نہیں دی، لیکن میں نے ان کو جنرلی بتایا، کیونکہ وہ بہت ذکر کر رہی تھی کہ ادھر چاہتا ہے ادھر ہی چلے جائیں اور وہیں پہ رہیں، ادھر چاہتا ہے کہ دنیا چھوڑ کے ادھر. تو میں نے پھر ان کی پوری بات سننے کے بعد ان کو یہی کہا کہ کیونکہ امتحان تو ہمارے سب کے بیچ میں رہتے ہیں، تو ہمیں تو مطلب اسی کے اندر آزمایا جائے گا نا، تو ہم اس وقت اللہ کی طرف میں جاتے ہیں، تو یہ ہمارا امتحان ہے. یہ بات میں نے ان سے بالکل آخر میں کہی جب وہ بالکل بات چیت کر کے ٹھنڈی ہوئی. ویری گڈ، یہی طریقہ ہونا چاہیے کہ کوئی شخص آپ سے بات کر رہا ہے، آپ اس کے نقطہ نظر سے اگری نہیں کرتے، آپ اس کی پوری بات ایک دفعہ سن لیجئے. کیونکہ ہوتا یہ ہے کہ جب ہم بیچ میں ہی کاٹ دیتے ہیں تو وہ دوسرا شخص اور افینڈ ہو جاتا ہے، پھر ہم بیچ میں بحث شروع کر دیتے ہیں، پھر وہ بات کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے، نہ اس کا سر نہ پاؤں، اور وہ سارا وقت ضائع ہو جاتا ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک سنت یہ ہے کہ آپ دوسرے کی بات پوری توجہ سے سنتے تھے، اور پھر سننے کے بعد جو بات اس میں بہتر ہوتی اس کی طرف آپ توجہ دلاتے، یعنی اصلاح کر دیتے، اور اگر ضرورت نہیں ہوتی تھی تو خاموشی اختیار کرتے. اور آپ کی خاموشی کو بھی پھر سنا گیا کہ خاموشی کا مطلب کیا ہے، کہ آپ نے اس بات کو ناپسند نہیں کیا، قابل قبول ہے. ٹھیک ہے جی، آپ کچھ شیئر کریں گے؟ جی کریے. جو جتنا بتا رہا ہے اتنا سننا ہے، اس سے زیادہ کوئسچنز نہیں کرنے، الا یہ کہ کوئی بات سمجھ نہ آ رہی ہو، بے فائدہ اور بے مقصد قسم کے سوال نہیں کرنے چاہیے. ٹھیک ہے، یعنی اس کا یہ مطلب نہیں کہ مثلا میں آپ کو پڑھا رہی ہوں اور آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو آپ اس لیے نہ پوچھیں کہ یہ بال کی کھال اتارنا ہوگا. نہیں، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کا سوال اس لیے ضروری ہے کہ آپ بات کی مزید وضاحت چاہتے ہیں، جیسے ابھی آپ نے پوچھا، تو اس میں کوئی حرج نہیں.
لیکن اگر آپ صرف اس لیے پوچھے جا رہے ہیں کہ بس ایک بات سے بات نکالنی ہے یا ٹائم پاس کرنا ہے, آگے نہیں پڑھنا, جیسے بازو کا اسکول یونیورسٹی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ بچے کرتے نا ایسے کہ ٹیچر کو پڑھانے نہیں دینا آج, تو غیر متعلقہ باتیں, بے فائدہ باتیں, بیکار باتیں, جس سے کوئی نفع مند علم حاصل نہ ہو رہا ہو, جس سے کسی اشکال کا جواب نہ مل رہا ہو, جس سے دوسرے کو ذلیل کرنا مقصود ہو, جس سے اپنی علمیت کا روب جتانا مقصود ہو, ایسی چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.